अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स र्यूड लोग, मिसबिहेविंग लोग हमेशा से हमारी ज़िंदगी का हिस्सा रहते हैं। ज़िंदगी के हर मैदान में हम कभी भी इनको हमेशा अवॉइड करके गुजारा नहीं कर सकते, बल्कि हमें ज़िंदगी में कहीं ना कहीं इन्हें ज़रूर फेस करना पड़ता है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे किस तरह से हम र्यूड लोगों की मौजूदगी के बावजूद भी हम इनको अच्छे से डील करके अपनी ज़िंदगी को कैसे कंफर्टेबल बना सकते हैं। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले ऐसे तमाम व्यूअर्स जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आगाज़ करते हैं अपनी वीडियो का। तो व्यूअर्स, ये र्यूड लोग, मिसबिहेविंग लोग, इंसल्टिव लोग, र्यूडली बिहेव करने वाले लोग हमारी ज़िंदगी में बकसरत मौजूद रहते हैं। हमारी वर्क प्लेस पे, हमारी रेजिडेंस पे, हमारे इर्द गिर्द, हमारी सराउंडिंग्स में, ये कहीं भी हमारे इर्द गिर्द पाए जाते हैं। और ये अक्सर ऐसी जगहों पे होते हैं जहाँ इनको हमेशा अवॉइड करके गुजारा नहीं हो सकता, बल्कि हमें इन्हें फ़ेस करना ही पड़ता है। तो पहले बात करते हैं इनकी कुछ टाइप्स के बारे में। पहली टाइप इस तरह के लोगों की वो है जिन्हें अपनी कमज़ोरियाँ छुपाने के लिए दूसरों की कमज़ोरियों को दुनिया के सामने लाना या बेनकाब करना अच्छा लगता है, और वो इस तरह कंफर्टेबल फ़ील करते हैं, वो अपने आप को इस तरह से सिक्योर फ़ील करते हैं। दूसरी टाइप ऐसे लोगों की ये वो हैं जो आपसे या आपके किसी काम से, या हो सकता है आपकी एक्सपर्टीज से जेलस होते हैं, इसलिए उन्हें आपकी इंसल्ट करके मज़ा आता है। तीसरी टाइप ऐसे लोगों की है जो सुपीरियर होने के कॉम्प्लेक्स में मुब्तला होते हैं, उन्हें एहसास से बरतरी होता है, और अगर वो आपकी वर्क प्लेस पे हैं, आपसे किसी अच्छे ओहदे या पोस्ट पे हैं, तो फिर उनका ये एहसास और ज़्यादा मजबूत हो जाता है। इसलिए वो आपके साथ र्यूडली बिहेव करते हैं या इंसल्टिव बिहेव करते हैं, क्योंकि अपने आप को सुपीरियर समझते हैं और वो इसको अपना हक समझते हैं। चौथी टाइप इसमें ऐसे लोगों की होती है जिनके साथ कोई फ़िज़िकल या साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, और उस प्रॉब्लम की वजह से, पेन में होने की वजह से वो आपके साथ मिसबिहेव कर जाते हैं। ये तो हैं 4 कैटेगरीज़, या आप कह लें टाइप्स हैं जो ऐसे लोगों की हैं। अब आते हैं असल बात की तरफ कि हम इनको डील कैसे करें। तो व्यूअर्स, ऐसे लोगों को डील करते वक्त जो पहली तीनों टाइप्स हैं, यानी जो कमज़ोरियाँ दिखा के एक्सपोज करके कंफर्टेबल होते हैं, जो जेलस हो के इंसल्ट करते हैं, और जो एहसास से बर्तरी की वजह से इंसल्टिव बिहेव करते हैं, इन तीनों टाइप्स के लोगों को डील करने का तरीका एक ही है। वो ये पहली बात जो मैं इसमें आपसे कहूँगी, और ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, जब भी आप इंसल्टिव या र्यूड बिहेव को या मिसबिहेव को फेस करें, ऑटोमेटिकली इंसान को गुस्सा आता है, लेकिन आपने गुस्सा नहीं करना। अपने एंगर को अपनी बॉडी लैंग्वेज से या अपनी ज़ुबान से कभी भी शो नहीं करना, फ़ौरन रिएक्ट नहीं करना। अवॉइड रिएक्टिंग इमीडिएटली। अपने आप को फ़ौरन रिएक्ट करने से रोकना है, गुस्सा करने से रोकना है, और उसके बाद अपने आप को कूल करें। बी काम, बी कूल। सब्र और तहम्मुल से अपने बारे में कही हुई बात को सुनें। अब ये काम हो गया कि आपने सब्र का मुज़ाहिरा किया, गुस्सा भी नहीं किया, फ़ौरन रिएक्ट भी नहीं किया, और अपने आप को कूल भी कर लिया, काम भी कर लिया। अब इसके आगे अगला काम जो आपने करना है, एक बात याद रखें, ऐसे लोगों को डील करने का एक ही तरीका है, वो है इग्नोर करना। इस्लाम ने भी जब कुरान पाक में इस तरह के लोगों के बारे में बात की है, जाहलों के बारे में बात की है, क्योंकि ये अब का वतीरा नहीं है, पुराने ज़माने से यही कुछ होता आया है। तो हमें इस्लाम ने ये गाइड किया कि जब भी ऐसे लोग को फेस करना पड़े तो कूलू सलामन सलामा, ये कुरान पाक ने कहा। मतलब ये है कि ऐसे लोगों को सलाम दुआ कह के आगे निकल जाओ, सलाम करो और आगे निकल जाओ। मतलब ये उन लोगों के साथ फ्रैंक नहीं होना, सलाम दुआ की हद तक उन लोगों के साथ अपने ताल्लुकात को महदूद रखते हैं। जब फ्रैंक होंगे ऐसे लोगों के साथ, या वो आपके साथ फ्रैंक होंगे, तो मसाइल और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब एक और हल, इग्नोर करने का तरीका कोई और भी हो सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, सेंस ऑफ ह्यूमर अगर आपकी अच्छी है, मज़ाक की हिस्स अच्छी है, आप बात को मज़ाक में उड़ा दीजिए कि आपने इस बात को सीरियस लिया ही नहीं। बात को, सूरत हाल को सीरियस ना होने दीजिए, ना ख़ुद सीरियस हों, ना सूरत हाल को शदीद तर करें, तलखी पैदा ना होने दें, बात को मजाक में उड़ा दें। और इस तरह से ऐसे इंसान को रिस्पॉन्ड करने का ये भी बेहतरीन तरीका है। एक और तरीका इग्नोर करने का वो ये है कि आप टॉपिक ही चेंज कर दें। जिस टॉपिक पे बात हो रही थी, आप घुमा फिरा के मौसम की बात करके उसके बाद आप बात को ही चेंज कर दें, टॉपिक चेंज हो जाएगा,
تو آٹومیٹیکلی وہ شدت کم ہو جائے گی۔ ایک اور طریقہ، آپ اس کو بالکل کوئی رسپونڈ نہ کریں، بالکل ایسے بیہیو کریں جیسے اس کی بات کی کوئی اہمیت ہی نہیں، جیسے آپ نے اس بات کو سنا ہی نہیں، اور یہ اس کو اور فیوریس کر دیتی ہے۔ اس کو رسپونڈ کرنے کا یہ بہت بہترین جواب ہوتا ہے کہ جو بات کی گئی ہے بالکل بے بنیاد ہے، آپ کے لیے اس بات کی کوئی اہمیت نہیں تھی، اور آپ بالکل ایسے ہیں جیسے آپ نے سنا ہی نہیں۔ اب ایک اور بات جو میں آپ کو بتانا چاہوں اس معاملے میں، ہم کمپوز کر لیتے ہیں خود کو، اپنے آپ کو جب بھی باہر نکلتے ہیں، جب بھی کہیں کام کرتے ہیں، اپنے آپ کو اسٹرانگ کیجیے۔ دنیا کبھی بھی ویک کو چلنے نہیں دیتی۔ مائٹ از رائٹ کا جو قانون ہے یہ صرف جنگل کا نہیں ہے بلکہ اس دنیا کا بن گیا ہے۔ جب بھی کسی کو پتہ چلے گا آپ اس پہلو سے، اس آسپیکٹ سے ویک ہیں، یا پھر آپ کی کمزوری کے پوائنٹ یہ ہیں، دنیا ان پہ کام اس طرح سے کرتی ہے کہ آپ کو آگے چلنے نہیں دیتی۔ جب بھی باہر نکلیں، ورک پلیس پہ جائیں، کہیں بھی کام کریں، آپ اپنی کمزوریوں کو ایکسپوز نہ کریں بلکہ ان کو کور کرنے کی کوشش کیجیے، اور اپنی کمزوریوں کو آہستہ آہستہ اپنی طاقت بنائیے۔ کبھی کسی کے ہاتھ میں اپنے ویک پوائنٹس مت دیں کہ وہ ان کو بیس بنا کے یا دنیا کے سامنے ایکسپوز کر کے آپ کا وہاں پہ کام کرنا دوبر کریں۔ اس کے بعد جب بھی آپ اس طرح کی صورتحال میں اپنے آپ کو کمپوز کر چکے ہیں، غصہ بھی نہیں کیا، صبر و تحمل کا مظاہرہ بھی کیا، اگنور کر کے بات کو چینج بھی کر دیا، کہ اس کی بات کو بالکل اہمیت ہی نہیں دی اور چپ ہو گئے، آپ نے اس کو بہترین جواب دے دیا ہے، لیکن ہم دنیا کو یہ جواب دینے کے باوجود بھی اندر سے ٹینشن زدہ ضرور ہوتے ہیں۔ دنیا کے سامنے تو ہم نے کمپوز کر لیا لیکن ہم اندر سے مینٹلی ٹینشن زدہ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو ریلیکس کریں۔ کچھ لوگ ریلیکس کرنے کے لیے فنی ویڈیوز دیکھتے ہیں، کچھ گیمز کھیلتے ہیں، کچھ اپنے آپ کو بزی کرنے کے لیے لوگوں سے ذرا سوشل ہونا پسند کرتے ہیں، اور کچھ کسی اچھی سی جگہ پہ، کسی نیچرل سینری پہ تنہائی میں سوچنا یا بیٹھنا ان کو اچھا لگتا ہے۔ سو جو بھی آپ کو اچھا لگتا ہے، جو بھی آپ کا میڈیم آف ریلیکسیشن ہے، آپ وہ ضرور کریں، تاکہ جو آپ کی مینٹل فٹیگ ہے، جو آپ مینٹلی سٹریس میں آ چکے ہیں، اس کو ریلیز کر سکیں، اور یہ بہت ضروری ہے۔ آپ کہہ لیں کہ یہ ایک ٹائپ کا کیتھارسس ہے، اور کیتھارسس انسانی باڈی کو ریلیکس رکھنے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ جو بھی آپ کا کیتھارسس کا میڈیم ہے، پازیٹیو وے میں رہتے ہوئے اس پازیٹیو کیتھارسس کو ضرور کریے، اور کبھی بھی یہ سارے برے اثرات ایسے لوگوں کے بیہیو کے اپنے ساتھ کے اوپر مت آنے دیں۔ ویورز، یہ بات ہوئی 3 کیٹیگری جو ہم نے پہلے بتائی تھیں ان کو ڈیل کرنے کی۔ اب ایک چوتھی کیٹیگری جو فزیکل اور سائیکولوجیکل پرابلم والے لوگوں کی تھی۔ ایسے لوگوں کا کہنا بہت زیادہ برے معنی نہیں رکھتا، اور موسٹ آف دی ٹائم ایسے لوگ بہت زیادہ نیگیٹو بھی نہیں ہوتے، یہ دل کے اچھے ہوتے ہیں، لیکن اپنے کسی فزیکل بیماری یا فزیکل مسئلے کی وجہ سے یا اپنے کسی سائیکولوجیکل پرابلم کی وجہ سے وہ اس طرح بیہیو کر جاتے ہیں، لیکن بعد میں انہیں فوراً احساس ہو جاتا ہے کہ انہوں نے آپ کے ساتھ اچھا نہیں کیا، اور وہ اکثر سوری بھی کر لیتے ہیں۔ اور اگر وہ سوری نہ بھی کریں تو ان لوگوں کو ڈیل کرنے کے لیے صرف اتنا بتا دینا ضروری ہوتا ہے، بعد میں کسی اچھی صورتحال میں کول اور کام ہونے کے بعد آپ ان سے شیئر کر سکتے ہیں کہ جب آپ نے ایسے بیہیو کیا تھا تو آپ نے کیسا فیل کیا تھا، یا آپ کو اچھا نہیں لگا تھا، اور اتنا کہہ دینے سے ہی آپ کی ٹینشن سالو ہو جاتی ہے، آپ کا مسئلہ سالو ہو جاتا ہے، اور ایسے لوگوں کو بھی احساس ہو جاتا ہے کہ ہم آئندہ ایسے بیہیو نہیں کریں گے، کیونکہ یہ لوگ نیگیٹو نہیں ہوتے، دل کے بہت اچھے ہوتے ہیں۔ سو ٹرائی کیجئے کہ آپ اپنا کنٹرول کسی دوسرے کے ہاتھ میں نہ دیں۔ جب بھی آپ کسی کی بات کو سن کے، انسلٹ کو سن کے، یا اپنے بارے میں ریوڈ بیہیو آپ فیس کر کے جب بھی نیگیٹو ہوں گے، فوراً ریئیکٹ کریں گے، تو یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ اپنی ذات کا کنٹرول کسی دوسرے کے ہاتھ میں دے دیں۔ تو اپنی ذات کا کنٹرول ہمیشہ اپنے پاس رکھنا ہے، اپنا ریموٹ کنٹرول کسی دوسرے کے ہاتھ میں نہ دیں۔ ایک بہت اہم بات ہمیشہ یاد رکھیں، جو لوگ جلدی غصہ کرتے ہیں، فوراً ریئیکٹ کرتے ہیں، دنیا میں سب سے زیادہ ایسے لوگ استعمال ہوتے ہیں۔ لوگ اپنے فائدے کے لیے آپ کو استعمال کر دیتے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہوتا ہے یہ بیہیو یا مس بیہیو سن کے آپ فوراً سے بوم کی طرف ہٹ جائیں گے۔ سو نقصان کس کا ہوتا ہے؟ ریموٹ چلانے والے کا نہیں ہوتا، ہمیشہ بوم کی طرف پھٹنے والے کا ہی ہوگا۔ سو اپنی ذات کا کنٹرول ہمیشہ اپنے ہاتھ میں رکھیں، کبھی بھی اپنے رویے کو فکس مت کریں کہ یہ سن کے آپ ایسے بیہیو کریں گے۔ آپ اس طرح بیہیو کریں کہ کوئی آپ کے بارے میں گیس نہ کر پائے کہ یہ سن کے یا فیس کر کے آپ کیا بیہیو کریں گے۔ مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے کہ نیگیٹو لوگوں کو کیسے ڈیل کرنا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی ویڈیوز آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں تو اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیجئے۔ اللہ حافظ۔